आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बख्तावर इस्लामिक टीवी। हज़रत सैयदना वहबुल कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बन्नू कबीला कल्बिया के एक बहुत खूबसूरत नौजवान थे। उमंगों का वक्त और पहाड़ों के दिन थे। उनकी शादी को सिर्फ 17 रोज ही हुए थे और अभी बसते इशरत और नशाद के दिन थे कि उनको उनकी वालिदा माजिदा ने, वो एक बेवा खातून थी, उसकी सारी कमाई उसका ये नौजवान बेटा था जिसको उसने बहुत मुश्किलों से पाल पोस कर जवान किया था और वो अपने बेटे से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। उसके घर का वैद ही एक चश्मो चराग था। उसकी वालिदा माजिदा उसके पास आकर रोना शुरू कर दिया। बेटा हैरत में आ गया और अपनी वालिदा मोहतरमा से पूछता है, ऐ मेरी प्यारी अम्मा जान, रोने का सबब क्या है? मुझे तो कभी याद नहीं पड़ता कि मैंने कभी ऊंची आवाज़ में आपसे बात की हो या आपकी कभी नाफरमानी की हो। मुझे अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसी कोई बात याद नहीं पड़ती जो कि मैंने आपसे कभी कोई गुस्ताखी या नाफरमानी की हो, और ना ही कभी ऐसी जुर्रत कर सकता हूँ। आपकी फर्मा बरदारी मुझ पर फ़र्ज है और मैं इंशाअल्लाह तमाम ज़िंदगी फर्मा बरदार ही रहूँगा। माँ, आपके दिल को क्या हुआ है? आप क्यों परेशान हैं? क्या सदमा पहुँचा है आपको? किस गम ने आपको रुलाया है? ऐ मेरी प्यारी माँ, मैं आपके हुक्म जान भी फिदा कर दूँ। आप गमगीन ना हों। शहादतमंद और इकलौते बेटे ने ये सादातामाना गुफ्तगू सुनकर माँ और भी चीख मार कर रोने लगी और कहने लगी, ऐ मेरे लख्ते जिगर, मेरी आँखों का नूर है, मेरे दिल का सरूर है, ऐ मेरे घर के रोशन चराग और मेरे घर के चिराग, मेरे आंगन के महकते फूल, तू ही मेरे दिल का करार है, मेरे दिल का सुकून है, मेरी चैन है। तेरी जुदाई मुझसे कभी बर्दाश्त नहीं हो सकेगी। मैंने तुझे अपना खून जिगर पिलाया है। आज इस वक्त मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और जन्नत का नौनिहाल हज़रत फातिमातुल ज़हरा का लख्ते जिगर जख्मों से निढाल है। क्या तुझसे ये हो सकता है कि तू अपनी जान उनके कदमों पर कुर्बान कर डाले? हमारी ज़िंदगी पर तुफ है कि हम जिंदा रहें। शहंशाह मक्का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा जुल्म और जफ़ा के साथ शहीद कर दिया जाए। अगर मेरी मोहब्बतें तुझे कुछ याद हों तो तुम्हारी परवरिश में जो मुश्किलें मैंने उठाई हैं, अगर तू उनको भूला ना हो तो प्यारे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सर पर सदका हुसैनी जाओ। नौजवान बेटे ने अर्ज किया, ये मेरी खुश नसीबी है कि मैं नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों पर कुर्बान हो जाऊं। ऐ मेरी माँ, मैं दिलो जान से आमादा हूँ, बस मैं एक लम्हे की इजाज़त चाहता हूँ। मैं उससे भी चंद बातें कर लूँ जिसे मैंने अपने ज़िंदगी में की साथी है और जिसकी वजह से मैंने सर पर सेरा बांधा था, जो मेरी शरीक के सफ़र है। उसके अरमान मेरे सिवा किसी नज़र उठा कर नहीं देखते। उसकी हसरतों के तड़पने का ख्याल है। अगर वो चाहे तो मैं इजाज़त दे दूं कि वो अपनी ज़िंदगी को जिस तरह चाहे गुजारे। माँ ने कहा, औरतें नाकस अक्ल होती हैं, तू उसकी बातों में आज और यूं ये शहादत और शर्मंदी हाथों से जाती रहे। हुसैनी दूल्हा उन्होंने अर्ज की कि ऐ मेरी माँ, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मोहब्बत मेरे दिल में ऐसी मजबूत है कि इंशाअल्लाह इसको कोई खो नहीं सकता, और इसकी जान निसारी का नजराना मेरे दिल पर इस तरह बंधा है जो दुनिया की किसी भी पानी से नहीं धोया जा सकता। ये कहकर और वो अपनी बीवी के तरफ आए। उसे खबर दी कि फरजंदे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्ने हज़रत बीबी फातिमा बतूल मैदान करबला में रंजीदा और मलूल है। यजीदियों की फौज ने उन पर हमला किया और मेरी दिली तमन्ना है कि मैं उन पर अपनी जान कुर्बान कर दूं। ये सुनकर नई दुल्हन ने सर आँख खींची और कहने लगी, ऐ मेरे सर के ताज, अफसोस कि मैं
اس جنگ میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ شریعت اسلامیہ میں عورتوں کو لڑنے کے لیے میدان میں آنے کی اجازت نہیں دی، تو اس شہادت میں میرا حصہ نہیں ہے۔ کاش میں تیرے ساتھ جا کر امام کے دشمنوں کے ساتھ جنگ کرتی اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے قدموں میں قربان ہو جاتی۔ سبحان اللہ، ایسی خواتین کی عظمتوں کو سلام۔ بس آپ ایک کرم فرما دیں، جنت میں حوریں آپ کا انتظار کر رہی ہوں گی، تو ایک کرم کر دینا۔ جب جنت کی نعمتیں آپ کے سامنے ہوں گی اور ساتھ حضرت امام حسین کا ہوگا اور جنتی حوریں آپ کی خدمت میں ہوں گی، تو اس وقت آپ مجھے بھی اپنے ہمراہ رکھیے گا۔ حسینی دولہا اپنی نیک بیوی اور رسیدہ ماں کو لے کر فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ دلہن نے عرض کی کہ اے ابن رسول، شہداء گھوڑے سے گرتے ہی حوروں کی گود میں پہنچ جاتے ہیں، جنت میں پہنچ جاتے ہیں اور حوریں ان کی خدمت کرتی ہیں۔ میرے حسینی دولہا جان نثاری کی ارادہ رکھتے ہیں، مگر میں میدان جنگ میں نہیں لڑ سکتی، مگر میں ایسا چاہتی ہوں کہ جنت میں بھی مجھے اپنے شوہر کا ساتھ ملے، کیونکہ میرا کوئی ایسا رشتہ دار بھی نہیں جو میری سرپرستی کر سکے، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ کی اہل بیت مجھے اپنی کنیزوں میں شامل کر لیں اور میری تمام عمر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بیبیوں خدمت میں گزر جائیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ عہد و پیمان ہو گئے، اور حسینی دولہے نے بھی عرض کر دی کہ یا امام علی مقام، اگر حضور تاجدار کی شفاعت سے مجھے جنت ملی تو میں عرض کروں گا کہ یا اللہ کہ یہ بیوی میرے ساتھ رہے۔ اور حسینی دولہے نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت لے کر میدان کربلا کی طرف چل دیے۔ فوج یزید پر لرزہ طاری ہو گیا کہ ایک بہادر شاہ ظفار ایک شیر کی طرف لشکر کی جانب بڑھ رہا ہے، اور اس کے ہاتھ میں ایک نیزہ ہے، اور دل ہلا دینے والی آواز کے ساتھ ہماری فوج کی طرف آ رہا ہے۔ یعنی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی اچھے امیر، ان کی چمک دمک اور روشن چراغ کی طرح ہے، اس نے بجلی کی طرح میدان جنگ میں پہنچے اور یزیدی فوج پر ٹوٹ پڑے قہر بن کر۔ جو سامنے آیا اس کا تلوار سے سر اڑا دیا، اس نے یزیدیوں کے سروں کا انبار لگا دیا۔ یزیدی فوج خون میں تڑپتے ہوئے نظر آنے لگے۔ ایک بار بھی گھوڑے کی باگ موڑ دی اور اپنی ماں کے پاس آ کر عرض کیا، اے میری اماں جان، تو مجھ سے اب تو راضی ہوئی؟ اور اپنی دلہن کے پاس پہنچ کر جو کہ بے قرار ہو کر رو رہی تھی، اس کو صبر کی تلقین کی۔ اتنے میں یزیدیوں کی طرف سے ایک آواز آئی کہ ہے کوئی مقابلے میں آنے والا؟ حسینی دولہے نے دوبارہ گھوڑے پر سوار ہو کر میدان کربلا کی طرف روانہ ہوئے۔ نئی دلہن ٹک ٹک باندھے دیکھے جا رہی تھی اور آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی جاری ہے۔ حسینی دولہا غضب ناک شیر کی طرح اس وقت میدان کربلا میں ایک مشہور بہادر اور جو بہت یزیدی مغرور سمجھا جاتا تھا اور کافی بہادر تھا، وہ لپکتا ہوا حسینی شہزادے کے پاس آیا، ایک پتھر اٹھا کر زمین پر مارا کہ کربلا کی زمین دہل گئی۔ پھر دونوں لشکروں کی طرف شور غل مچ گیا۔ حسینی دولہے کو میدان کربلا میں لڑتا ہوا دیکھ کر یزیدیوں کے حوصلے پست ہو گئے۔ پھر حضرت سید وہاب القلب ایک ہی حملے میں اس کو اس طرح زمین پر مارا اٹھا کر اس کی ہڈیاں چکنا چور ہو گئیں اور دونوں لشکروں میں شور ہو گیا۔ پھر ان میں ہمت نہ رہی، قلب دشمن پر گھوڑا دوڑاتے ہوئے پہنچے، جو بھی سامنے آتا اس کا سر گردن سے اڑا دیتے، پھر اس کا سر نیزے پہ اٹھا کر خاک کے کربلا پر مار دیتے، یہاں تک کہ نیزہ سرخ ہو گیا۔ پھر نیام سے تلوار نکالی اور ان کی گردنیں اڑا کر میدان کربلا کی مٹی میں ملا دی۔ اس جنگ سے تنگ آ کر عمر بن سعد نے اور اس کے سپاہی اس نوجوان کے ایک ہجوم کر کے حملہ کریں اور ہر طرف سے اس پر حملہ کریں اور ان پر قہر بن کر ٹوٹ پڑیں۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ جب حسینی دولہا زخموں سے چور ہو کر زمین پر گرا، یزیدیوں نے اس کا سر کاٹ کر حسینی لشکر کی
طرف اچھال کر پھینک دیا۔ ماں اپنے لختے جگر کی سر پر اپنے منہ پر ملتی تھی اور کہتی تھی، اے بیٹا میرا بہادر بیٹا، تیری ماں تجھ سے راضی ہوئی۔ پھر وہ سر اس کی دلہن کی گود میں لا کر رکھ دیا۔ دلہن نے ایک آہ بھری اور اسی وقت حسینی دولہے کے اوپر گری اور اس کی روح پرواز کر گئی۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔